अस्सलाम वालेकुम माय सोशल मीडिया फैमिली। उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग हिफ्ज़ अमान के साथ होंगे, खुशबाश होंगे। इस वक्त 3 ख़तरनाक किस्म की ख़बरें जो हैं वो आई हैं, तो मैंने सोचा कि तीनों पे अलग अलग वीडियो बनाने से बेहतर है कि मैं तीनों ख़बरें जो हैं उनसे आपको आगाह कर दूँ। तीनों ही ज़रा ख़तरनाक किस्म की ख़बरें हैं। मुलाज़ा फरमाइए, सबसे पहले मैं आज आपको जो खबर दूंगी वो इमरान रियाज खान जो एंकर पर्सन है उनको जहर दे दिया गया उस हवाले से क्या तफसीलात है वो आपको बताऊंगी। दूसरे नंबर पर आपको बताऊंगी कि हरीम शाह जो कि मशहूर मारूफ टिकटॉकर हैं, उनको टर्की के एयरपोर्ट पे गिरफ्तार कर लिया गया है। क्या वजूहात हुई हैं और किस बिना पर उनको गिरफ्तार किया गया है और उनके साथ उनके कितने साथी गिरफ्तार हुए हैं, ये भी आज के वीडियो में आपको बताऊंगी। और तीसरे नंबर पे आपको बताऊंगी कि सलीम साफ़ी जो कि मारूफ जर्नलिस्ट हैं, सहाफ़ी हैं, उन्होंने धमकी दी है बुशरा बीबी और इमरान खान को, और उन्होंने उनको 4 दिन की मोहलत दी है। 4 दिन की मोहलत क्यों दी गई है और 4 दिन के बाद कौन सा राज फाश करने की धमकी दी है सलीम साफ़ी साहब ने, ये सब कुछ होगा आज के वीडियो में। चलिए शुरू करते हैं पहली खबर से। लेकिन उससे पहले हमेशा की तरह एक रिक्वेस्ट ये है कि अगर अब तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लीजिए जनाब। तो चलिए शुरू करते हैं पहली खबर से। और पहली खबर, जैसे कि आप लोग जानते हैं कि एंकर पर्सन इमरान रियाज खान जो हैं उन्होंने अदलिया पे, हमारी इस्टेब्लिशमेंट पे, हमारी फौज पे बहुत संगीन किस्म के इल्ज़ामात आयद किए थे। उन्होंने ये कहा था गिरफ्तार होने से पहले कि फ़ौज उनके साथ नारवा सलूक कर रही है, और फिर आपको पता है कि वो इमरान खान जो एक्स प्राइम मिनिस्टर हैं उनकी मुहिम का हिस्सा बने रहे, उनके साथ कंटेनर्स पे खड़े रहे, और फिर जिस वक्त तज़हीक की जा रही थी अदलिया और फ़ौज की, उसमें वो पेश रहे। फिर उसके बाद आपने देखा कि इमरान रियाज खान ने ये इल्ज़ाम आयद किया था कि उनके घर की जो पिछली दीवार है वहाँ पर जाकर कुछ लॉ इन्फोर्समेंट के इदारे के लोग थे या पुलिस के लोग थे जिन्होंने एक शख्स को वहाँ गोलियां मारकर हलाक कर दिया, और उन्होंने कहा कि ये सब कुछ उनको डराने के लिए किया जा रहा है। उसके बाद उन्होंने कहा ना वो बिकेंगे ना वो झुकेंगे, और फिर आपने देखा कि आधी रात को उनको गिरफ्तार कर लिया गया था और ओकाड़ा पुलिस ने उनको गिरफ्तार किया था। और उसके बाद आपको याद होगा कि उन्होंने ये कहा था कि वो इस्लामाबाद पेशी पे जा रहे थे, जबकि मैंने आपको सबसे पहले ये ब्रेकिंग न्यूज़ दे दी थी जिस दिन उन्होंने गिरफ्तार होना था तब भी, और अभी गिरफ्तारी से पहले ही मैंने आपको जो मेरा पिछला व्लॉग अगर आपने देखा होगा तो उसमें मैंने आपको बता दिया था कि इमरान रियाज खान जो है वो गिरफ्तार होने वाले हैं। फिर उसके बाद आपने देखा कि जेल से भी उनकी जो कवरेज है वो उनकी टीम करती रही, और फिर उनके चैनल से उनके वकील जो हैं वो बातचीत करते रहे। अब फाइनली आज ट्विटर के ऊपर फिर से एक नया ट्रेंड चल रहा है जिसमें इमरान रियाज खान पॉइजन्ड के नाम से ये ट्रेंड चल रहा है, और बड़ा खतरनाक ट्रेंड है। इस ट्रेंड के मुताबिक इमरान रियाज खान ने बेसिकली एक ट्वीट किया है, और उस ट्वीट में वो क्या कहते हैं मैं आपको पढ़ के सुनाती हूँ जी। तो स्क्रीन पे आपको नजर आ रहा है, मैं यहाँ पे रीड कर रही हूँ, आप देखिए। वो कह रहे हैं कि जी मेरे डॉक्टर्स के मुताबिक दौरान गिरफ्तारी मुझे कुछ ऐसा खाने के लिए दिया गया जो खतरनाक साबित हो सकता है। मुझे कुछ टेस्ट करवाने थे ताकि साबित कर सकूं कि क्या कोशिश की गई है। एयरपोर्ट पर मुझे रोक लिया गया है और मुकम्मल तफसील कुछ देर के बाद। अच्छा, ये मामला कुछ यूं है कि इमरान रियाज खान का इशारा इस तरफ है कि उनको कुछ जहरीली चीज़ें, कोई जहर आवर चीज़ें जो है वो खिलाई गई हैं जेल के अंदर, और वो कह रहे हैं कि मैं दुबई जा रहा था और रास्ते में एयरपोर्ट पे ही, यानी कि पाकिस्तान एयरपोर्ट पे ही मुझे रोक लिया गया है और मुझे दुबई जो है वो नहीं जाने दिया गया। हालांकि वो कहते हैं कि मैं दुबई जाकर अपने टेस्ट करवाना चाहता था ताकि मैं साबित कर सकूं कि मुझे जेल के अंदर जो है वो स्लो पॉइजन दिया गया है। इस हवाले से एक तबका वो है जो इमरान रियाज खान के हक में खड़ा हो गया है और वो बोल रहा है कि इमरान रियाज खान के साथ बहुत ही ज्यादती हुई है। यहाँ पर अगर मैं आप पर्सनल आपको अपना नैरेटिव दूं तो किसी को ये हक हासिल नहीं है कि कोई किसी को स्लो पॉइजन दे। इससे पहले आपको याद होगा मरियम नवाज ने भी इल्जाम आयद किया था मियां मोहम्मद नवाज शरीफ के बारे में कि जब वो जेल में थे तो उनको इमरान खान स्लो पॉइजन दिया करते जिससे हार्ट अटैक हो जाता है। लेकिन यहाँ पर मैं आपको एक और इंपॉर्टेंट बात बता दूं कि कुछ तबका ऐसा है, क्योंकि अगर तो इमरान रियाज खान के साथ वाकई ऐसा हुआ है, उनको स्लो पॉइजन दिया गया है, तो इसको सबसे ज्यादा मैं कंडेम करूंगी क्योंकि बहुत गलत बात है। लेकिन एक तबका वो भी है जो कह रहा है कि इमरान रियाज खान बिल्कुल झूठ बोल रहे हैं। उसकी रीजन ये है कि खैबर पख्तूनख्वा के अंदर अभी भी इमरान खान की हुकूमत है, अभी भी पीटीआई की हुकूमत है। अगर इमरान रियाज खान को बाकी सूबों के टेस्ट के ऊपर जो है कोई डाउट था तो लोग ये तनकीद कर रहे हैं कि वो जा सकते थे खैबर पख्तूनख्वा वहां पे, या शौकत खानम से वो अपनी रिपोर्ट करवा सकते थे, जिससे साफ तौर पर उनका शक भी दूर हो जाता, उनको मुल्क से बाहर भी ना जाना पड़ता, और ये साबित भी हो जाता कि उनको जहर देने की कोशिश की गई है या कि सिर्फ वो एक फरार होने की कोशिश कर रहे थे। इस हवाले से एक तबका वो है जो इमरान रियाज खान के हक में है, दूसरा तबका वो है जो ये कह रहा है कि इमरान रियाज खान की जो लीगल टीम है उन्होंने उनको ये मशवरा दिया था कि आप फौरी तौर पे खामोशी से दुबई चले जाएं ताकि आप वापस पाकिस्तान ना आए और ना ही आपको दोबारा जेल जाना पड़े। लेकिन रास्ते में ही उनको रोक लिया गया। और अगर टेस्ट की बात है तो शौकत खानम की बात मैं आपको ऑलरेडी बता चुकी हूँ।
ان دونوں باتوں میں سے آپ کس بات سے متفق ہیں یہ آپ لوگوں نے بتانا ہے، کیونکہ آپ کو یاد ہوگا کہ عمران ریاض خان جب بتا رہے تھے کہ وہ اسلام آباد پیشی پہ جا رہے تھے، اس وقت بھی میں نے آپ کو بتایا تھا کہ وہ پیشی پر نہیں جا رہے تھے بلکہ وہ میچ کھیلنے کے لیے جا رہے تھے، اور آپ کو یاد ہوگا کہ میں نے آپ کو اس میچ کی تفصیلات بھی بتائی تھی، اس میں کتنے کھلاڑیوں نے شرکت کی تھی، میں نے آپ کو وہ بھی بتایا تھا، اور میں نے آپ کو یہ بھی بتایا تھا کہ اس ٹیم کے جو کیپٹن تھے وہ جو ہیں وہ طلعت حسین صاحب جو کہ سینئر اینکر پرسن ہیں وہ تھے۔ تو اس وقت بھی عمران ریاض خان کو اگر گرفتار کیا گیا تھا، لوگ ان سے اتنی محبت کرتے ہیں تو ان کو جھوٹ بولنے کی ضرورت نہیں تھی، وہ کہہ سکتے تھے کہ وہ میچ کھیلنے جا رہے تھے، لیکن انہوں نے اس وقت بھی جھوٹ بولا تھا، وہ کہہ رہے تھے کہ نہیں وہ تو اسلام آباد پیشی پہ جا رہے تھے جب راستے میں ان کو گرفتار کر لیا گیا، اور اب کی بار بھی لوگ ان کے بارے میں یہ کہہ رہے ہیں کہ وہ جھوٹ بول رہے ہیں، وہ دبئی فرار ہونا چاہتے تھے اور راستے سے ان کو روک لیا گیا ہے، پکڑ لیا گیا ہے اور ان کو فرار نہیں ہونے دیا گیا، لیکن عمران ریاض خان جو ہے وہ بدستور اس بات پہ بضد ہیں کہ ان کو زہر دیا گیا ہے۔ اس بات کا فیصلہ میں آپ لوگوں پہ چھوڑتی ہوں اور اب چلتی ہوں جی اگلی خبر کی طرف، اور آپ لوگوں نے کامنٹ سیکشن میں مجھے ضرور بتانا ہے کہ آپ کو کیا لگتا ہے کہ عمران ریاض خان واقعی فرار ہو رہے تھے یا کہ ان کو زہر دیا گیا ہے۔ اچھا، دوسرے نمبر پہ جو میں نے خبر آپ کے ساتھ شیئر کرنی ہے وہ ہے جی حریم شاہ ٹک ٹاکر کے حوالے سے، اور ان کو ٹرکی کے ایئرپورٹ کے اوپر گرفتار کر لیا گیا ہے ان کے شوہر کے سمیت، اور کس بنا پر، کس جرم کی بنا پر ان کو گرفتار کیا گیا ہے، میں تھوڑی دیر تک ان سے رابطہ بھی کروں گی، ان کا نیریٹو بھی میں آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کروں گی، لیکن ابھی جو ابتدائی معلومات ہیں اس کے اکارڈنگ میں آپ کو بتا دوں، حریم شاہ کو آپ نے اکثر دیکھا ہوگا پیسوں کی گڈیاں اٹھا کے وہ ویڈیوز بناتی ہیں، ٹک ٹاکس بناتی ہیں، اور اب کی بار بھی ان کے ساتھ ایسا ہی ہوا ہے کہ ٹرکی ایئرپورٹ پہ جب ان کی تلاشی لی گئی تو ان سے بہت بھاری مقدار میں کرنسی، کہا یہ جا رہا ہے، جو خبریں ہیں وہ یہی ہیں کہ ان سے جو ہے وہ سونا، گولڈ اور کرنسی جو ہے وہ بھاری مقدار میں پکڑی گئی ہے، جس کی وجہ سے ان کو پوچھ گچھ کے لیے وہاں روک لیا گیا ہے۔ اب وہ کیا معاملہ ہے، اصل معاملہ، اس کے لیے میں حریم شاہ سے رابطہ کر رہی ہوں، جیسے ہی وہ مجھے رپلائی دیں گی، بات کریں گی تو میں ان کی آواز بھی آپ تک پہنچاؤں گی کہ اصل بات کیا ہے، اور خبروں میں جو بات تھی وہ میں نے آپ کو بتا دیا۔ اب چلتے ہیں جی تیسری خبر کی طرف، وہ ہے جی سلیم صافی کے حوالے سے۔ سلیم صافی نے دھمکی دی ہے ہمارے ایکس پرائم منسٹر عمران خان اور ان کی جو مبینہ بیوی ہیں بشریٰ بی بی، کیونکہ بشریٰ بی بی کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ وہ چھوڑ کے چلی گئی ہوئی ہیں یا ناراض ہو کے چلی گئی ہوئی ہیں اور کافی عرصے سے وہ عمران خان کے ساتھ نہیں رہتی ہیں، ان کے بارے میں سلیم صافی نے کیا دھمکی دی ہے وہ میں آپ کو ان کی زبانی پڑھ کے سناتی ہوں۔ اچھا جی، پڑھ کے میں آپ کو سناتی ہوں، لیکن ساتھ ہی میں آپ کو یہ بھی بتا دوں کہ جیسا کہ آپ لوگ جانتے ہیں کہ عمران خان جو ایکس پرائم منسٹر ہیں، ان کی جو ٹویٹر کی ٹیم ہے، جو سوشل میڈیا ٹیم ہے، وہ کافی سٹرونگ ہے۔ آپ کو یاد ہوگا کچھ دن پہلے بشریٰ بی بی کی ایک آڈیو کال بھی لیک ہوئی تھی ارسلان صاحب کے ساتھ، جو کہ ان کے سوشل میڈیا ہینڈلر ہیں، ان کو وہ کہہ رہی تھی کہ غداری کا ٹرینڈ چلاؤ۔ تو ابھی جو ہیں سلیم صافی کہہ رہے ہیں کہ اگر 4 دن میں ٹویٹر مہم چلانے والوں کے خلاف کارروائی نہ کی گئی تو عمران خان اور بشریٰ بی بی کے سارے راز میں فاش کر دوں گا۔ ساتھ ہی وہ کہتے ہیں کہ بشریٰ بی بی کو 4 روز کی میں مہلت دے رہا ہوں، اگر کرائے کے لوگوں کے خلاف کارروائی نہ ہوئی اور میرے خلاف جھوٹی مہم بند نہ کی گئی تو میں ان دونوں میاں بیوی کے راز فاش کر دوں گا۔ کون سے راز ہیں یہ تو اب تبھی پتہ چلے گا جب وہ فاش کریں گے، یا پھر یہ دیکھنا ہے کہ کیا واقعی یہ دھمکی جو اپنا کوئی اثر رکھتی بھی ہے یا نہیں۔ ساتھ ہی وہ کہتے ہیں کہ میں ان قصوں کو بھی منظر عام پر لانے پر مجبور ہو جاؤں گا جو مانیکا خاندان DGISI کے معاملے میں جادو ٹونے کے کردار اور اس طرح کی بے تحاشا واقعات پر مبنی ہے۔ اس کے بعد وہ مزید بات کرتے ہوئے یہ کہتے ہیں کہ سابق وزیر اعظم عمران خان اور ان کی اہلیہ بشریٰ بی بی کے بہت سارے خفیہ راز اب تک سلیم صافی کے پاس موجود ہیں، جنہیں آج تک انہوں نے اپنی پختون روایات کے پیش نظر بے نقاب نہیں کیا۔ سلیم صافی کا مزید یہ بھی کہنا تھا کہ وہ 100% PTI کے نقش قدم پر نہیں چلیں گے۔ وہ کہتے ہیں کہ میں اپنی خاندانی، مشرقی، اسلامی اور صحافتی اصولوں کا خیال رکھوں گا، اور اب آپ میاں بیوی یعنی کہ عمران خان اور بشریٰ بی بی کے بارے میں وہ کہہ رہے ہیں کہ مرضی ہے کہ جو فیصلہ کرنا ہے آپ کر لیں، 4 دن کی مہلت ہے، 4 دن کے بعد آپ کے وہ راز فاش کروں گا کہ آپ یاد رکھیں گے، اور پھر ساتھ ہی وہ کہتے ہیں کہ آپ لوگوں کی اصلیت سامنے لانے کے لیے بادل نخواستہ اس طرح چلا جاؤں گا کہ آپ یاد رکھیں گے۔ اور پھر وہ کہتے ہیں کہ اب حج سے واپس آ کر میں حج کی پابندیوں سے آزاد ہو گیا ہوں اور 4 دن کے بعد وہ تفصیلات بیان کرنا شروع کر دوں گا جو ابھی تک صبر سے کام لے کر مشرقی اقدار کا پاس رکھتے ہوئے بیان نہیں کر سکا۔ تو ایسے کون سے حقائق ہیں جو سلیم صافی لے کر آنے والے ہیں، کیونکہ آپ کو یاد ہوگا کہ اس سے پہلے بھی اون چودھری کو وہ اپنے پروگرام میں لے کر آئے تھے۔ اون چودھری وہ ہیں جو کہ عمران خان کے رائٹ ہینڈ ہوا کرتے تھے۔ اون چودھری وہی ہیں جن کے لیپ ٹاپ میں عمران خان کے نازیبا ویڈیوز موجود ہیں۔ اون چودھری وہی ہیں جنہوں نے 40 منٹ کے پروگرام میں عمران خان پہ تقریباً 40 الزامات عائد کیے تھے اور دعویٰ کیا تھا کہ کوئی ان کو جھوٹا ثابت کرے، اور ابھی تک ان کو کوئی جھوٹا ثابت نہیں کر سکا، بلکہ آپ نے دیکھا کہ فیاض الحسن چوہان اور فواد چودھری اور شہباز گل کا بیان سامنے آیا تھا جس میں انہوں نے اس بات کی تصدیق کی تھی کہ عمران خان کے واقعی اس طرح کے کچھ ویڈیوز موجود ہیں۔ لیکن اب سلیم صافی جو ہیں وہ جو دھمکی دے رہے ہیں اس کا واقعی کوئی اثر ہوتا ہے یا نہیں ہوتا، یہ تو اب دیکھنا ہے۔ یہ تینوں خبریں جو ہیں میں نے آپ کے سامنے رکھ دی ہیں، ان کا فیصلہ آپ نے کرنا ہے۔
آپ مجھے بتائیے کہ کیا آپ کو لگتا ہے کہ سلیم صافی ٹھیک کر رہے ہیں، یا آپ کو لگتا ہے کہ سلیم صافی کی جو کیریکٹر اسیسینیشن ہو رہی ہے اب ان کی بس ہو گئی ہے، اس کی وجہ سے وہ یہ کرنے پہ مجبور ہیں، یا کہ آپ کو یہ پبلسٹی سٹنٹ لگتا ہے؟ عمران ریاض خان کے بارے میں بتائیے، ان کے بارے میں آپ کیا سوچتے ہیں، اور حریم شاہ کے بارے میں کیا سوچتے ہیں؟ تینوں خبریں میں نے آپ تک پہنچا دی ہیں۔ مزید خبریں، ولاگز، انٹرویوز اور سیاسی تجزیے جاننے کے لیے میرے ساتھ کنیکٹڈ رہنا ہرگز مت بھولیے گا۔ چینل کو سبسکرائب کر لیجیے گا۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا۔